کیوں؟ جو ہے سوالی سے پہلے آپ کو جانے کے لیے
سے شروع ہوتا ہے روز, تو جب تک لنگر چلتا رہتا ہے تب تک دیتے رہتے ہیں, اور اس کے بعد لوگ چلے جاتے ہیں. مختلف لنگر میں جو کبھی آپ آج نان چلے ہیں, کبھی گڑ والے چاول بن جاتے ہیں, کبھی کوئی مختلف تقریباً مجھے نا 8 سال ہو گئے. تو اب جو ہے مجھے مسجد کا شکر ہے, مسجد جو ہے یہاں پر موجود ہے, اور یہاں پر تمام جو نماز ہیں وہاں پر نماز بھی ادا کرتے ہیں. مسجد میں چلتے ہیں آپ کو مجھے کیسا بھی کیا چیز ہے یہاں پہ جو ہے بنا رہے ہیں؟ ایک درخت ہے جس کا نام اک بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ یرکان کے لیے, پیلے یرکان کے لیے بہت مفید ہے. اچھا, اور یہ تقریباً 3 سے 4 ہاتھ ڈلتے ہیں, جس کو جتنا بھی یرکان ہوگا نا وہ اس سے ختم ہوگا. اس پہ کوئی دام وغیرہ کیا جاتا ہے؟ جی, اس کے اوپر جب گلے میں ڈالتے ہیں, گلے میں ڈالنے کے بعد پھر سب دم کرتے ہیں, پانی پینے کے لیے کچھ کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ, یہ کتنی دیر سے یہاں پر جو ہے یہاں پر یہ تقریباً جب سے یہ آستانہ ہے تقریباً 25-26 سال, اس آستانے کے 25-26 سال. اچھا, تو تب سے بادشاہ دلی سے ہمارا آپ جو ہے 8 سال سے بادشاہ. جی الحمد للہ. ٹھیک ہے, اور پیچھے مسجد ہے, وہ بھی میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے تو آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں, جہاں پر نماز جو ہے نماز ادا کرتے ہیں, اور آگے چلیں گے. اپنی مرضی آپ بچی کو کیا لگتا تھا آپ کی بیٹی کو بار دین چیز آتی؟ اچھا, پھر کون میں سے مسئلہ حل ہوتا ہے؟ یہ مسئلہ صاحب. ٹھیک ہے, کتنی دفعہ آپ یہاں پر آئے؟ اور میں 3 دفعہ آئی ہوں. جی, وہ ہے یہاں پر. ہاں جی, آپ بتائیں آپ یہاں پر بیٹھے ہیں, آپ کس لیے آئے ہیں؟ اچھا, آپ ان کے ساتھ بیٹی کو لے کے میں جانا ہوں. اچھا, اللہ پاک کے پاک کلام بہت طاقت ہے, بالکل بابا جی سے. لیکن یہاں پر اگر دیکھیں تو اور آستانہ والے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, میں کافی عرصے سے ادھر آ رہا ہوں, ہمارے گھر میں ایک کسان جو ہے میرے بھائی کا, میں ان شاء اللہ ان کے بھائی ہوں, کھیتی کے لیے جو ہے وہ نکل. ٹھیک ہے, ہمارا تو اسکول کا بہت اچھا عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے. تو ٹھیک, یہاں پر جو ہے ہم اب پیر صاحب کی طرف چلیں گے, جو یہاں پر موجود ہیں, جن میں دکھایا جاتا ہے. میں نے آپ کو دکھایا کہ جان ہے, فلور ہے, تحفہ ہے, لیکن یہاں پر اگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں اور رش ہے, بلکہ یہاں پر تمام لوگ جو ہیں یہاں پر آتے ہیں اور اپنی جو شفا ہے شفا یاب دے کر جاتے ہیں. اندر چلیں گے آستانہ عالیہ کے صدر الدین صاحب کی طرف جانیں گے اور ان سے بھی بات کریں گے, پوچھیں گے کہ وہ یہاں پر کتنی دیر سے موجود ہے. دیکھو, 5 جوڑیاں ایک جیسی ہیں اور تمام پیر بھی ایک جیسے ہوتے ہیں, جن میں جانے کے لیے پائے جاتے ہیں اور جن میں بلاؤ کے بدلے بھی پائے جاتے ہیں اور نیک بدلے بھی پائے جاتے ہیں, جو کہ پاک کلام کے ساتھ جو ہے
لیکن اس سے پوچھیں گے ہم کہ اس نے کس طرح جو ہے یہاں پر آئے ہو, جی بتائے آپ کس طرح یہاں پر آئے, کیا آپ کو چائنیز کلاس کا کلاس میں رکھا تھا تو مجھے نا کی ٹیچر کو نا سایہ ہو گیا تھا, تو پھر گھر والوں نے پہلے تو علاج کراتے ہیں تو نہیں فرق ہوا, تو جو والدہ نے میری وہ یہاں پہ دم کرانے کے لیے آتی تھی تو وہ جو مجھے یہاں پہ لیا تو میری حاضری ہو گئی, تو اس کے بعد میں نے ٹائم بھی دیکھا بھی ہے ادھر آئے دوں میں آپ کو پیسہ پاس لیا مجھے یہاں پہ 3 سال ہو گئے ہیں تو میں یہاں پہ حفظ کر رہا ہوں, حفظ کے بعد میں نے پھر تیسرا دسویں جانے کروائیں گے, اس کے بعد پھر تیسرا آگے یعنی کہ پیر بنائیں گے انبج بال لا جی and
کلمہ شریف پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کی قسم اس عورت کی جان چھوڑ دی، حضرت سلیمان پیغمبر کے صدقے اس عورت کی جان چھوڑ دی، اللہ رسول کے صدقے جان چھوڑ دی، حضرت پیر صدر الدین مار کا دین کر کے جان چھوڑ دی، دوبارہ نہیں آواں گے، انہاں تنگ نہیں کراں گے، کوئی تکلیف نہیں دیواں گے، خدا حافظ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آج تو بعد پوری زندگی پریشان نہیں رہے، ہماری طرف اللہ پاک، خدا حافظ، سارے حاضر ہو، جوش جوش سب حاضر ہو
جو میں نے دیکھا
کیمرہ میں نہیں دکھا سکا، لیکن یہاں پر جو وہاں پر جو چیز تھی بہت مشکل تھی اس سے نکلنا، کیونکہ پاکستان میرا آسان تھا، اتنا زیادہ زیادہ مشکل تھا، لیکن ان کی حالت جو تھی وہ ناقابل برداشت نہیں ہوتی، ناقابل دیکھنے کے ناقابل. تو میری تمام سرکار کو دکھانا چاہتی ہوں کہ اگر یہاں پر واقعی شفا ہے تو یہاں پر موجود ہیں، اور ان کا جو ہے آنا اور اس تمام چیزیں میرے آپ کو دکھانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ وہ تجارت پیروں میں سے ایک ایسے پیر بھی ہیں جو کہ پیر مہار کا دیا سے ہیں، اور اسی کے ساتھ مجھے بھی دکھا رہی ہوں. شکریہ.